लकल हम्द या अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, इन दिनों केरल के एक नौजवान का वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है। दरअसल वो शख्स पैदल हज करने के लिए निकले हैं। आइए आज इस शख्स के बारे में और पैदल हज के ताल्लुक़ से कुछ बातें सुनने की सआदतें हासिल करते हैं। केरल का ये नौजवान जो मलापुरम से ताल्लुक़ रखने वाले हैं, नाम इनका शिहाब है। मलापुरम केरल के इलाके का एक इलाकों में से एक इलाका है, वहाँ के ये रहने वाले हैं और ये पैदल सफ़र हज के लिए रवाना हुए हैं। सोशल मीडिया में वीडियोस हैं, बहुत सारे लोगों ने इनके चलते हुए क्लिप बना करके अपने अपने चैनल पे शॉर्ट वीडियोस बना करके अपलोड किए हैं। लोग देख रहे हैं और यूँ लगता है कि अल्हम्दुलिल्लाह बंदा हज के लिए पैदल निकला है और जिस अकीदत के साथ निकला है, निकलते ही अल्लाह करीम ने उनके हज को कबूल फरमा लिया है। यूँ लगता है, इसलिए लगता है कि ये पैदल हज के लिए निकले हैं और अपने इलाके से लेकर के अब तक ये जहाँ जहाँ पहुँचे हैं, मुसलमानों ने इनका बहुत खैर मकदम किया। वहाँ की प्रशासन ने उनका बहुत एहतमाम किया, उनका ख्याल रखा, उनके लिए इंतज़ाम किया, उनके गाइड की, उनकी हिफाजत के लिए उनके शाना बशाना हाजिर रहे। गौर कीजिए कि एक ऐसा शख्स जिनका नाम उनके पैदल हज के लिए निकलने से पहले कोई नहीं जानता था, बिल्कुल गुमनाम शख्स, एक गुमनाम जगह से निकल करके जैसे ही पैदल हज के लिए निकलते हैं, दुनिया में उनके नाम के डंके बजते हैं, दुनिया में उनके नाम की शोहरत होती है और फिर वो जहाँ जहाँ पहुँचते हैं लोग उनका खैर मकदम और इस्तकबाल करते नज़र आ रहे हैं। कौन है ये केरला के मलापुरम से ताल्लुक़ रखने वाले शिहाब हैं। ये पैदल हज के लिए निकले हैं। 8,640 किलोमीटर इन्हें पैदल सफ़र तय करना है। अब 8,640 उस दौर में, जिस दौर में लोग छोटे से छोटी दूरी के लिए अपनी गाड़ी का इस्तेमाल करते हैं, कुछ ही दूर जाना है फिर भी गाड़ी इस्तेमाल करते हैं, ऐसे दौर में कोई शख्स 8,640 किलोमीटर की दूरी तय करने के लिए पैदल घर से निकल जाए तो इसको इश्क़े खुदा ही कहा जा सकता है, इश्क़े रसूल का ही नाम दिया जा सकता है। जहाँ हज हर साहिब इस्तिताअत के लिए इस्लाम का 5वां अहम फरीज़ा है, वहीं एक मोमिन के लिए इश्क़ व मोहब्बत और दीवानगी का भी सफ़र है। ऐसा ही एक मजनून आशिक़ खुदा हिंदुस्तान के साहिली इलाके केरला के मलापुरम से हैं। दौरे कदीम में सफ़र हज के लिए आने जाने के ज़राए ना होने की वजह से अक्सर हुज्जाज किराम पैदल ही हज के सफ़र के लिए रवाना हो जाते और बरसों की मुसाफत के बाद, बरसों की दूरी के बाद उन्हें खाना काबा की ज़ियारत नसीब होती। वक्त के साथ साथ सफ़र हज के लिए आसानियाँ होने लगी और समंदरी जहाज़ों से सालों का सफ़र महीनों में सिमट गया। फिर हवाई जहाज़ ने पूरे आराम और सहूलियात के साथ महीनों के सफ़र को चंद घंटों में समेट लिया। बावजूद आज भी कई ऐसे दीवाने आशिक मौजूद हैं जो कभी साइकिल के ज़रिए तो कभी पैदल हज का मुबारक सफ़र करके अपने इश्क की मिसाल पेश करते हैं। उन्हीं चंद खुश नसीबों में केरला के शिहाब चौटूर का नाम शामिल होने जा रहा है। केरला के मलापुरम के 30 साला शिहाब ने अल्हम्दुलिल्लाह जब सफ़र हज की ख्वाहिश की तो अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से उन्हें ऐसी हिदायत मिली कि उनके इंशाअल्लाह अनकरीब उनके इस अमल पर सारी कायनात रश्क करती नज़र आएगी। जब शिहाब 2 जुलाई को सफ़र हज पर अल्हम्दुलिल्लाह रवाना हो चुके हैं और 8,640 किलोमीटर का सफ़र 280 दिनों में मुकम्मल करके वो हज 2023 का हिस्सा बनेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। इस सिलसिले में अखबारी नुमाइंदों से, सहाफ़ियों से बात करते हुए वो जो जा रहे नौजवान शिहाब भाई, उनका कहना है कि मक्का तक पैदल सफ़र करने की शदीद ख्वाहिश ने उन्हें इस फैसले तक पहुंचाया। तमाम अहले मुसलमानों पर लाजिम है कि वो अपनी ज़िंदगी में कम अज़ कम एक बार मक्का जाएं और कहते हैं कि मैं सेहतमंद हूँ और दिन में कम अज़ कम 25 किलोमीटर पैदल चलने के काबिल हूँ। मुझे लगता है कि मुझे अब ये करना चाहिए क्योंकि मुझे अपने ख़ानदान के अफराद और दोस्तों समेत बड़ी तादाद में लोगों की हिमायत हासिल है। सफ़र के ताल्लुक़ से शिहाब का कहना है कि उन्होंने सफ़र के लिए अपने साथ तकरीबन 10 किलो वज़नी सामान ले जा रहे हैं, जिनमें स्लीपिंग बैग, 4 टी शर्ट्स, 4 टी शर्ट हैं और ट्राउज़र हैं और एक छतरी इसमें इनके साथ हैं। वो रास्ते में इबादत गाहों की तरफ से फराहम करदा मुफ्त रिहाइश और खाना इस्तेमाल करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह रास्ते में वो लोगों की खिदमत लेते हुए जाएंगे।
انہوں نے 8 ماہ پہلے ہی سفر کی تیاری شروع کر دی تھی، 8 مہینے پہلے سے ان کی سفر کی تیاری ہے۔ شہاب بھائی نے مزید کہا کہ مجھے سفر کے دوران کچھ غلط ہونے کی صورت میں مالی مدد حاصل کرنے کے لیے ٹریول انشورنس کی ضرورت تھی، پھر مجھے پاکستان، عراق، کویت اور سعودی عرب میں داخلے کے لیے ویزا لینا پڑا۔ اس عمل کے دوران وزارت خارجہ اور مرکزی وزیر وی مرلی دھرن نے میری مدد کی، تقریباً تمام تیاریاں مکمل ہوئیں اور انشاءاللہ الحمدللہ وہ 6 ممالک کا سفر کرنے کے بعد جب سعودی عرب پہنچیں گے تو 2023 کی حج کے لیے وہ درخواست دیں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ وہ حج کے لیے بے چین ہیں اور صرف اللہ کی رضا کے لیے خلوص نیت سے حج کرنے سے انسان اتنا پاکیزہ ہو جائے گا کہ اس کی ماں نے اسے ابھی جنم دیا ہے۔ الحمدللہ وہ کہتے ہیں کہ میں مکہ سے ایک پاکیزہ روح کے طور پر واپس آنے کی امید کرتا ہوں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ شہاب بھائی کے اس مبارک سفر کو کامیاب فرمائے۔ ناظرین، آپ بھی یہ ویڈیو دیکھے ہوں گے ان کا، جب یہ جا رہے ہیں جاتے جاتے لوگوں نے ان کے ویڈیوز بنائے، میں بھی کئی ویڈیو ان کو دیکھا، لیکن میں نے جو بات نوٹ کی ان کے ویڈیوز میں، وہ خاص بات یہ تھی کہ یہ اکثر اپنی نگاہوں کو جھکا کر کے جا رہے ہیں۔ لوگوں کی بھیڑ ہے، آؤ بھگت ہے، خیر مقدم ہے، نعرے بازی ہے، لیکن ان کے اندر اکڑ نہیں ہے، دکھاوا نہیں ہے، شہرت کے نام و نمود کی بات سمجھ میں نہیں آ رہی، نگاہیں جھکی ہیں اور بالکل ایک منزل کی طرف جیسے ان کا ایک جنون ہے جانے کا، وہ چلتے چلے جا رہے ہیں۔ یہ بہت پیاری چیز میں نے ان کے ویڈیوز میں دیکھا ہے، اللہ ان کی حاضری کو قبول فرمائے۔ آئیے پیدل حج کی تعلق سے کچھ باتیں سننے کی سعادتیں حاصل کرتے ہیں۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے ابو القاسم محمد رسول اللہ کو فرماتے ہوئے سنا، جو خانہ کعبہ کے قصد یعنی ارادے سے آیا اور اونٹ پر سوار ہوا تو اونٹ جو قدم اٹھاتا اور رکھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے بدلے اس کے لیے نیکی لکھتا ہے اور خطا مٹاتا ہے اور درجہ بلند فرماتا ہے، یہاں تک کہ جب کعبہ معظمہ کے پاس پہنچا اور طواف کیا اور صفا مروہ کے درمیان سعی کی، پھر سر منڈایا یا بال کتروائے تو گناہوں سے ایسے نکل گیا جیسے اس دن کہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا۔ الحمدللہ، غور کیجئے، ہر قدم پر الحمدللہ نیکیاں ملتی ہیں، ہر قدم پر اللہ کریم نیکیاں عطا فرماتا ہے۔ اچھا، پیدل حج کرنے والوں میں ایک بہت بڑا نام ہے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، بہت بڑا نام ہے۔ حضرت سیدنا محمد بن علی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، مجھے حیا آتی ہے کہ میں اپنے رب عز و جل سے اس حال میں ملاقات کروں کہ اس کے گھر کی طرف کبھی نہ چلا ہوں۔ چنانچہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 20 مرتبہ پیدل حج کیا۔ الحمدللہ 20 مرتبہ مکہ مکرمہ آپ پیدل جا کر کے حج کرنے کی سعادت کی اور مکہ مکرمہ کی زیارت کے لیے حاضر ہوئے۔ یہ حلیۃ الاولیاء جلد 2 صفحہ نمبر 46 میں الحمدللہ یہ لکھا ہوا ہے۔ اچھا، یہی نہیں، اور بھی مزید واقعات ہیں۔ حضرت سیدنا ذوالنون مصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے کہ حضرت سیدتنا ام داب رحمۃ اللہ علیہ کا شمار بلند پایا صالحات اور عابدات میں ہوتا تھا۔ ہر سال مدینہ منورہ سے مکہ معظمہ پیدل حج کرنے آیا کرتی تھی۔ ان کی عمر 90 برس ہوئی تو بینائی چلی گئی، آنکھوں کی روشنی چلی گئی۔ جب حج کا موسم بہار آیا تو کچھ حجنیں سفر حج پر روانگی سے پہلے زیارت کے لیے حاضر ہوئی۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرط شوق سے بے قرار ہو کر رب عز و جل کی بارگاہ میں عرض کی، یا اللہ تیری عزت کی قسم، اگرچہ میری آنکھوں کا نور جا چکا ہے مگر تیرے دربار کی حاضری کے شوق کے انوار ابھی بھی باقی ہیں۔ پھر احرام باندھ کر لبیک اللہم لبیک کہتے ہوئے حج کے قافلے کے ساتھ چل پڑی۔ آپ رحمت اللہ علیہ عورتوں کے آگے آگے چلتی اور چلنے میں ان سے سبقت لے جاتی، یعنی آگے آگے چلتی۔ سیدنا ذوالنون مصری فرماتے ہیں کہ میں ان کے حال پر بڑا متعجب تھا، 90 سال کی ہے، پیدل حج کو جا رہی ہے، وہ بھی قافلے سے آگے آگے چل رہی ہے۔ جب تعجب ہوا ذوالنون مصری کو تو غیب سے آواز آئی، اے ذوالنون، کیا تم اس بڑھیا پر تعجب کرتے ہو جسے اپنے مولا کے گھر کا شوق ہے؟ پس اللہ عز و جل نے لطف و کرم فرماتے ہوئے اسے اپنے گھر کی طرف چلا دیا اور اس کی اسے طاقت عطا فرمائی۔ 90 سال کی بڑھیا ہیں اور پیدل جا رہی ہیں، اللہ کریم ان کی شوق کو بیدار فرماتا ہے، شوق کو پیدا فرماتا ہے۔ غور کیجئے، اللہ کریم ہی وہ ذات ہے جو اپنے بندوں کو ایسے کاموں کی طاقت و قوت عطا فرماتا ہے۔
شہاب بھائی کو بہت مبارک ہو، پیشگی مبارک ہو، اللہ کریم آپ کو صحیح سلامت مکہ شریف پہنچائے اور آپ حج کے اراکین ادا کر پائیں، پھر صحیح سلامت آپ اپنے وطن کو واپس آئیں۔ اللہ کریم آپ کے تمام معاملات کو قبول فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔